प्यारे दोस्तों, एक लड़की की शादी को 7 साल का अरसा बीत गया, मगर वो औलाद की नेमत से महरूम थी। इसके खानदान और दोस्तों में जितनी भी इसके साथ की शादियां थी, वो सब कोई 2, कोई 3 और कोई 4 बच्चों की मां बन चुकी थी। इस लड़की की बहुत हसरत थी कि अल्लाह पाक इसकी गोद भी भर दे। ये लड़की किसी से कुछ भी नहीं कहती थी, लेकिन दिल ही दिल में अल्लाह पाक से दुआएं मांगा करती थी कि या अल्लाह, मुझे भी ये खुशियां दिखा दे। प्यारे दोस्तों, इस लड़की की सारी सहेलियां, यहाँ तक कि इसके ससुराल में जिनकी शादियां इस लड़की के शादी के बाद हुई थी, वो सब साहिब औलाद हो चुके थे। जहां इस लड़की को ससुराल वालों की चुभती नजरों और चुभते सवालों का सामना करना पड़ता, वहीं पर खुद भी हर पल अपनी सूनी गोद की वजह से दुखी और परेशान रहती। उसने हिम्मत करके अपना चेकअप भी करवाया, लेकिन ये चीज देखकर तो इसे और भी ज्यादा तकलीफ होती थी कि इसकी रिपोर्ट में भी डॉक्टरों ने तकरीबन नाउम्मीदी जाहिर की, जिस वजह से हर वक्त दुखी रहने लगी। मगर दिल में एक उम्मीद भी रहती थी कि अल्लाह पाक चाहे तो कुछ भी नामुमकिन नहीं। डॉक्टर की बात कभी भी हातमी नहीं हो सकती, क्योंकि वो सिर्फ अपना अंदाज़ा और अपने तजुर्बे की बुनियाद पर कुछ कह सकते हैं, लेकिन हकीकी फैसला तो अल्लाह पाक के इख्तियार में है। लड़की का दिल अगर बहुत ज़्यादा उदास होता तो वो छुपकर अपने कमरे में चली जाती और जी भर कर रो लेती। कोई भी इसकी तकलीफ को समझने वाला नहीं था कि वह औलाद ना होने की वजह से खुद कितनी तकलीफ और अजियत से गुजर रही है। ससुराल वाले तो बातें बनाते ही थे, लेकिन रिश्तेदार और हमसायों की बातें जलती पर तेल का काम करती और उसकी सास कुछ बातें बाद में कह देती, जिन्हें सुनकर उसका दिल चाहता कि वह मर जाए या उन लोगों से कहीं दूर चली जाए, क्योंकि उन लोगों की बातें दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही थी। लेकिन उसे उम्मीद थी तो सिर्फ अल्लाह पाक से। वो लड़की हर नमाज में रो रो कर बस अल्लाह से एक ही फरियाद करने लग गई कि वो उसे औलाद की नेमत से नवाज दे। जैसे जैसे लोगों के ताने बढ़ रहे थे, उसी तरह उसकी इबादत भी बढ़ रही थी। वो बस अल्लाह पाक की रहमत की आस में थी कि कब उसकी दुआ कबूलियत के दर्जे पर फाइज होती है। वक्त गुजरने के साथ साथ जब इसकी देवरानी के यहाँ चौथे बच्चे ने जन्म लिया, तो उसकी सास के तानों में और भी ज्यादा शिद्दत आ गई कि तू तो बांझ है, मेरा बेटा तो बे औलाद ही रहेगा। आखिर मेरे बेटे का क्या कसूर है जो इसे ये बांझ पल्ले पड़ गई। एक दिन वो अपने देवर के बच्चे को गोद में लेकर प्यार कर रही थी कि ना जाने उसके दिल में क्या हुआ कि वो बच्चे को वहीं पर लिटा कर अपने कमरे में आ गई और ऐसा रोई कि सब घर वाले जमा हो गए। उसके दिल की हालत समझे बिना ही सब ये सोचने लगे कि ये अपने देवर के बच्चों से जलती है, हसद करती है, उन बच्चों से नफरत करती है, इसीलिए ये रो रही है। मगर उन जाहिलों को कौन समझाता कि अल्लाह ने तो उसको ऐसा दिल ही नहीं दिया जो कि किसी से जलने वाला हो। वो तो उन लोगों में से थी जो अपनी खुशियां भी किसी को दे दे और अपनी खुशियां भी किसी की झोली में डाल दे, जो अपने मुंह का निवाला दूसरों के मुंह में डाल दे। वो तो बच्चों को प्यार करने वाली थी। वो तो बच्चे को प्यार करते वक्त अपनी सूनी गोद में इस कदर दिल गिरफ्तार हुई थी कि खुद पर काबू न रख सकी और उसके आंसू सारे बांध तोड़कर बहने लगे। बस उसका एक शोहर था जो ऐसा था जिसने कभी उसे ताना नहीं मारा था। उसका शोहर उसे दिलो जान से प्यार करता था। वो उसकी ख्वाहिश को समझ सकता था, लेकिन वो क्या करता, उसके हाथ में तो कुछ भी नहीं था। एक दिन किसी ने कहा अपने शोहर के भी टेस्ट करवाओ। पहले तो इस बात पर बहुत हंगामा हुआ, लेकिन फिर बाद में उसके शोहर ने कहा कि टेस्ट करवाने में आखिर क्या हर्ज है। उसके शोहर ने टेस्ट करवाया। जब रिपोर्ट आई तो वो ठीक नहीं थी। फिर तो घर में तूफान आ गया। सब लोग कहने लगे कि अब इस लड़की को फारिग करो, हम तुम्हारी दूसरी शादी करेंगे। लेकिन उसका शोहर किसी भी सूरत उसे तलाक देने को तैयार ना था और दूसरी शादी भी नहीं कर रहा था। शोहर की मोहब्बत में एक जर्रा बराबर भी कमी नहीं आई, बल्कि वो इसकी दिल जोई इस अंदाज में करता कि अगर अल्लाह पाक को मंजूर होगा तो हमें ज़रूर औलाद होगी, और अगर अल्लाह को मंजूर ही नहीं तो हम इस पर भी शुक्रगुजार है। इसने अपने शोहर से कहा कि आप दूसरी शादी कर लो, मगर वो अपनी बीवी से बहुत प्यार करता था, इसीलिए किसी भी सूरत नहीं माना। एक दिन इसकी सास ने बहुत लान तान की, यहाँ तक कि कह दिया कि तुम चाहती ही नहीं कि हमारे घर में खुशियाँ आए, मेरे बेटे का भी कोई वारिस हो।
تم بس ذہن ہی نہیں بلکہ بد دماغ بھی ہو۔ ساس کی جلی کوٹی باتیں سن کر یہ لڑکی بہت زیادہ پریشان ہوئی اور اس نے وضو کیا اور نماز کے لیے کھڑی ہو گئی۔ جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو ایسی رکت طاری ہوئی کہ کچھ بولا نہ جائے۔ وہ کچھ بھی نہیں بول پا رہی تھی۔ پھر سجدے میں گر کر اللہ پاک سے فریاد کرنے لگی، یا اللہ، اگر تو نے مجھے بے اولاد رکھنا ہے تو تو نے مجھے اس دنیا میں عورت کے روپ میں کیوں بھیجا؟ عورت تو پوری ہی اولاد کی وجہ سے ہوتی ہے، تو پھر میرے وجود کو ادھورا کیوں رکھا؟ یا اللہ، ساری دنیا کے ڈاکٹر چاہے جو مرضی کہتے رہے، مجھے بس تیرا ہی آسرا ہے۔ یا اللہ، میری وجہ سے میرے شوہر کو تکلیف اور اس محرومی سے نہ گزار۔ یا اللہ، تو ہر چیز پر قادر ہے۔ وہ عورت سجدے میں اور بھی دعا مانگتی رہی، یا اللہ، تجھے تیرے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیاری زلفوں کا واسطہ مجھے اولاد کی نعمت سے مالا مال کر دے۔ اس رات سجدے میں رو رو کر اس نے ایسی فریاد کی کہ اس کی آہو پکار سن کر کائنات کی ہر چیز شاید اس کی سفارشی بن گئی اور اللہ پاک پر اس کا بھروسہ جیت گیا۔ اور پھر چند ہفتوں بعد وہ ہوا جس کی کسی کو بھی امید نہیں تھی۔ ڈاکٹر بار بار اس کی رپورٹ کو دیکھ رہے تھے۔ پھر اس کو زندگی کی سب سے بڑی خوشخبری سنائی گئی کہ وہ ماں بننے والی ہے۔ ڈاکٹر اس کی رپورٹ دیکھ کر حیران ہو گئے کہ یہ عورت کیسے ماں بننے والی ہے۔ یہ بات سنتے ہی اس نے بنا کسی کی پرواہ کیے وہ ہاسپٹل کے فرش پر ہی سجدہ ریز ہو گئی اور اللہ پاک کا شکر ادا کیا کہ یا اللہ، تیرا شکر ہے، تیرا کرم ہے، مجھ گناہگار کی تو نے سن لی۔ تو پیارے دوستو، چاہے کچھ بھی ہو جائے، کبھی بھی کسی بھی حالت میں مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ بے شک اللہ پاک جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ لوگ کچھ بھی کہے، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھے اور کبھی کسی کا برا نہ سوچے اور نہ ہی کبھی کسی کا برا کرے۔ اپنے دل کی زمین کو ہمیشہ پاک رکھے۔ پیارے دوستو، ایک دوسرے کے لیے دعائیں مانگنا بہت ہی اچھی بات ہے اور آپ بھی ایک دوسرے کے لیے دعائیں مانگا کرے۔ بے شمار اولاد کی چاہت رکھنے والے جوڑوں کے لیے یہ اولاد کے لیے سب سے بہترین ایک وظیفہ ہم آپ کو آخر میں بتائیں گے۔ نئے شادی شدہ جوڑے نکاح کے بندھن میں بنتے ہی پیارے سے بچے ہونے کے سپنے دیکھنے لگتے ہیں۔ انہیں بے صبری سے انتظار رہتا ہے کہ کب ان کے آنگن میں بچوں کی کھلکھلانے کی آوازیں گونجے گی۔ شادی کے پہلے سال ہی اگر بچے ہونے کا سبب نہ بن پائے تو میاں بیوی پریشان رہنے لگتے ہیں، اور جیسے جیسے وقت گزرتا جاتا ہے ان کی خواہش مزید بڑھنے لگتی ہے، دل پریشان اور بے چین رہنے لگتا ہے۔ شادی کو 3-4 سال گزر جائے اور اولاد نہ ہو پائے تو سسرال والے جینا مشکل کرنے لگتے ہیں، یہاں تک کہ آس پڑوس کے لوگ بھی باتیں بنانا شروع کر دیتے ہیں۔ ذرا اور وقت گزر جائے تو لوگ جینا مشکل کر دیتے ہیں، عورت میں عیب نکالنے لگتے ہیں۔ اولاد ہونے میں دیر ہونے کی کئی وجوہات ہو سکتی ہے، لیکن اپنے کیا غیر کیا سبھی طرح طرح کے تانے مارنے شروع کر دیتے ہیں، یہاں تک کہ عورت کو بانجھ ہونے تک کا تانا مل جاتا ہے۔ ایسے میں صرف اسی عورت کا دل جانتا ہے کہ وہ کس تکلیف سے گزرتی ہے۔ دن رات رو رو کر تڑپ تڑپ کر اللہ پاک سے اپنی گود بھرنے کی دعا کرتی ہے، اپنے بچے جلد سے جلد ہونے کی دعا کرتی ہے۔ ایسی سبھی میری پیاری پیاری بہنوں کے لیے میری دل سے دعا ہے کہ اللہ پاک اپنی رحمتوں کے خزانوں سے جلد ان کی گود اولاد کی نعمت سے بھر دے۔ آمین اللہم آمین۔ وہ عورتیں جن کا حمل ٹھہرنے میں مشکلیں آتی ہو، حمل ٹھہرتا ہی نہ ہو یا اگر ٹھہر بھی جاتا ہو تو کچھ دن بعد ضائع ہو جاتا ہو، یا پھر کسی شخص کی اولاد جنم لینے کے بعد زندہ ہی نہ رہتی ہو بلکہ کسی نہ کسی وجہ سے مر جاتی ہو، وہ یہ عمل ضرور کرے، بلکہ آج سے ہی اس عمل کو شروع کر دے۔ اللہ تعالیٰ بہت جلد ایسی اولاد عطا کریں گے جو نہ صرف لمبی زندگی اور صحت والی ہوگی بلکہ فرمانبردار اور نیک بھی ہوگی، اور اس بابرکت قرآنی وظیفے کی بدولت دنیا اور آخرت کی تمام مشکلات بھی حل ہو جائے گی۔ آمین۔ وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ۔ پیارے دوستو، آپ کے اسکرین پر انگلش میں بھی دکھایا جا رہا ہے اور ہندی میں بھی۔ اولاد جلدی ہونے کا وظیفہ آپ کیسے پڑھیں گے، اس کا طریقہ کیا ہے؟ میاں یا بیوی میں سے کوئی ایک یا پھر دونوں چاہے تو دونوں بھی یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ خوب اچھی نیت سے وضو بنا لیجئے، صبح اور شام 11 مرتبہ یہ آیت مبارکہ پڑھیے۔ صبح فجر کی نماز اور شام کو مغرب کی نماز کے بعد آپ پڑھ سکتے ہیں۔
تو پیارے دوستو امید کرتے ہیں آپ کو آج کا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔